بسم الله الرحمن الرحیم. صدر یعقوب سے بھی دور علی دیکھا. شہر میں زندگی گزری اس کی مالک اسے قبر میں بھی حشر میں بھی ذکر مضبوط پسمندگان میں اس کے عزیزوں شاگردوں دوستوں اس کے استاد سب ان لوگوں کو مولا عمر خضر عطا فرمائے جس سے انہیں یاد رکھا. وہ نصیب والی بات ہے ورنہ کون کسی کو یاد رکھتا ہے. سالوں میں محیط اشفاق حیدر جیو کی غزل فن مرحوم سے دوستی دکھائی دیتی نظر آتا ہے. کس کس آخر کو سارا سال ہو کس کے سنگ سے کس کس اینگل سے کسی کو حکم دے کے کسی کو منت کر کے کہ یار غزل فن مرحوم کے میں اس میں ضرور آنا ہے. یہ بڑی بات ہوتی ہے کون کسے یاد رکھتا ہے. خرم بیٹا آس بیٹا اسپیشلی جناب ملک مختار صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے. استاد بھی اس کے استاد باپ ہوتا ہے لیکن انہوں نے نہ صرف یاد رکھا ہے بلکہ پورے ملک میں اس کے چاہنے والوں کو دوستوں کو ذاکروں کو رابطے میں رکھا ہوا ہے. اللہ سب کی یہ کوشش اپنی بارگاہ میں قبول. قطعاً کوئی ذاکری منوانے والی بات نہیں. میرا شوق بیٹے سے مادہ تھا. میں رات ہی رتوں کالے بھائی غلام باز کے پاس آ گیا تھا. اسے مجھے کہا تھا 12 بجے پڑھ لیجیے گا. 12 میں حضر خدمت ہوں. 10-12 منٹ ہی آپ کے لیے نہیں. عزت معاف محترم دلیس شاہ صاحب بڑے کمال ذاکر ہیں بادشاہ حسین کے اور میں شرمندہ ہوں ان سے. انہوں نے مجھے کہا مجھے پڑھنے دیں. مجھے دور کا سفر نہ کرنا ہوتا میں کبھی بھی انہیں ایسا نہ کرتا. ان سے معذرت خواہ ہوں. عالی مرتبہ علامہ ریاض عزوی صاحب تشریف فرمائے. بڑا معتبر نام ہے کیونکہ مجنون کی دنیا کا قمر بیٹا تشریف فرمائے. ایک اضافہ ہے وہ خوبصورت مجنون کے ذاکری میں ریاضت بیٹا باقی سارے اعزاز مولا کے ڈھیر سارے ذاکر موجود. ذاکری بنوانے والی عمری نہیں رہی. 35 برس پورے ہو گئے مجھے پلکوں سے درے حسن ہوتے جھاڑا دیتے. میرا شوہر صاحب بھی تشریف لے آئے اللہ نظر بس سے بچائے. اور 4 قصے پڑھتا ہوں رسول لوگ کا گفتگو تمام ہوگی. مجھ سے بہتر پڑھنے والے ممبر پہ دائیں بائیں موجود ہیں. سرحد عقل سے بھی دور علی دیکھا ہے. واپسی ہوئی حسنین کے نانا کی سفر میعاد سے. بیٹا مجھے دیکھنا ہے پتر میں نے کی میں نے کہا واپسی ہوئی حسنین کے نانا کی سفر معراج سے. مزے کی بات یہ ہے جسے ہم معراج کہتے ہیں قرآن اسے سیر کہتا ہے. اسرا میں اپنے ہی لہروں میں اور مسجد الحرام میں بلا مسجد الاقصا سیر کرائی اپنے بندے کو. یہ جب ذکر کی قسم میں میرے ڈیر سارے عزیزان بیٹھے نے میرے پسندیدہ ریاض عزوی صاحب نے نارے سید آدمی نے میں جملہ مدی نظر کرنے لگا تے ملک صاحب تے گونجی بزرگ نے اسرا کہا ہے قرآن نے ہم معراج کہتے ہیں. میں نے ذکر کی قسم میں جے سارے گھر میں ایک بندہ بولے اور شیخ صاحب قبلہ میں ایک بندہ بولے میں تو ہی راضی اگر میں روکی کرنے لگا محمد کی سیر سے باخبر ہو جانا زمانے کی معراج ہے. سلطان کی سفر معراج سے
हुई होगी। हमारे आया जो है मेरा लोग रिश्तों से भी मुलाकात हुई, मैं पढ़ रहा हूं okay. सीधी बन रही है जब तक जीऊंगा मैं अपने लफ्जों का दाम नहीं। रिश्तों से भी मुलाकात हुई होगी, फरमाया हम नौकर जो है मेरे बच्चों
बेजनी के अंदर अखबार में मारे सोच में कुरान के लाओ तो जो ना मेरे को कुरान सब क्या फिर मैं बनता रहा मेरे यहाँ से बिना बताइए ना तू बामन हाथ बेजनी के अंदर खुदाया तू मेरे साथ बात कर रहा है कि अली बोल محبت سے بھرا ہوا پایا ہے اس لیے میرے پیار کا نام کیا ہوا آیا میخائی کے علی رابی بین کیا تو چاہتا ہے کہ علی کو دیکھے محمد گفت ارے محمد نے کہا ہاں دل تو چاہتا ہے کہ علی کو دیکھوں جسے ماں نے نہ میری پڑے کے دودھ پلایا اس کا میں دامن ماں کی اسے معافی دل تو چاہتا ہے کہ علی کو دیکھو خدا ہم فرمود نظر کن بابالا اونچا دیکھ محمد فرمود نظر صورت علی یونو ابھی طالب لدیدم میں نے اوپر دیکھا تو مجھے علی نظر آیا کیا مولوی سے گئے شوکت کہہ رہا ہے وحدت کی تحریف پہ کھڑا ہو کے جسے دیکھنے کے لیے محمد کو اور اونچا دیکھنا پڑے اسے شریعت میں آئے زندگی باقی ملاقاتیں باقی اللہ مرحوم کے درجات فرمائے اللہ شفاق کے درس
ਸਮੇਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸਤਾਦ ਸਮੇਂ ਉਸ ਕਲੀ ਨੂੰ ਦੋਸਤੋਂ ਸ਼ਾਗਿਰਦੋ ਕੀ ਨੌਕਰੀ ਹਰ ਆਉਣੇ ਵਾਲੇ ਅਜ਼ਾਦ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦ ਮੋਮਿਨ ਕੋ ਮੌਲਾ ਇਸ ਕਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜੈਸੇ ਜੈ ਇੱਕ ਸੇ ਡੇਢ ਮਿੰਟ ਔਰ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਸੇ ਪੂਰੇ ਕਰੂੰ ਔਰ ਮੈਂ ਜਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਮਿੰਬਰ ਹਵਾਲੇ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਮਸਾਇਬ ਮੇਰੇ ਇਸੇ ਕਮੇ ਕੋ ਪੜ੍ਹੇਗੇ ਮੌਲਾ ਆਪਕੋ ਨਜ਼ਰੇ ਪਰ ਸੇ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖੇ ਫਰਮਾਇਆ 10,000 ਬਾਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ نماز کی بات کبھی روزے کی بات کبھی حج کی بات کبھی زکات کی بات کبھی جہاد کی بات کبھی جنت کی بات کبھی جہنم کی بات کبھی اولیاء کی بات کبھی اولیاء کی بات کبھی قرآن کی بات کبھی زبور کی بات کبھی انجیل کی بات باوجود کروں ذکر حسین سر پہ رکھے گئے ہوئی آنکھیں جل جائیں اگر ان آنکھوں سے نہ پڑھاؤ کے قبضے میں میری جان ہے مجھے اس کی عزت کی قسم ہے 10,000 میں سے کوئی بات اللہ نے ایسی نہیں کی جس میں علی کا نام ہے شہرت نہیں پائی میں نے جس قدر عرش پہ مشہور